میرا نام علیزہ اسلم ہے اور میں راولہ کوٹ میں رہتی ہوں اور میری عمر 20 سال ہے. میں بی ایس فزکس کر رہی ہوں یونیورسٹی آف پونچھ راولہ کوٹ سے اور میں ایز اے کمیونسٹ بھی یہاں پہ کام کرتی ہوں. 2019 میں جب میں شاید 17-18 کے لگ بھگ تھی, میری ایج تھی, اور میں نے تب یہاں پہ جوائننگ کی تھی جے کے این ایس ایف کو. تو کمیونزم یہی ہے نا کہ نیچی ملکیت کا خاتمہ ہے. جو بھی محنت کشوں پہ استحصال کرتا ہے, ٹھیک ہے, وہ والی جو ملکیت ہے وہ سب ختم ہو جائیں گی اور اس کے بعد محنت کشوں کا عروج ہوگا. اس میں وہ اپنی محنت کے بدلے, اپنی مہنگی محنت کے بدلے اتنی اجرت بھی لیں گے, نہ کہ اپنی مہنگی محنت کے بدلے ایک سستی اجرت لیں گے. مین کردار ہے اس میں مینٹیلٹی یہی ہے کہ جو عورت ہے وہ ابھی نچلے طبقے پہ ہے, وہ کچھ نہیں کر سکتی, وہ سماج کا حصہ نہیں ہے, وہ ایک اس کی اس نے پرورش کرنی ہے, صرف اس کا یہ کام ہے. اوبویسلی پرورش ہے, بٹ پرورش کے ساتھ یہ تو نہیں ہے کہ آپ سماج سے تعلق ہی آپ کا ٹوٹ جائے. اب میں اگر اپنی بات کروں تو میرے ساتھ جو مجھے ایشوز آئے, مطلب مجھے جو ایشوز ہیں, وہ میرا آنا جانا یا پھر میرا گھر سے باہر نکلنا یا پھر میرا ایک پولیٹیکل انفلوئنس کے ساتھ اس چیز کو ڈسکس کرنا, مطلب باہر لوگوں میں لے کے جانا, وہ ہمارے لیے مشکل تھا. کیوں, میرے ساتھ اور بھی بہت ساری ہیں جو کہ کافی سٹرگل کے بعد آتی ہیں, مین گھر سے بغاوت کر کے بھی نکلتی ہیں, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ آج اگر ہم نہیں کریں گی تو آگے ہماری جو نسلیں یا ہمارے آگے جو خواتین آ رہی ہیں تو آخر ان کو بھی تو یہی چیلنجز کو فیس کرنے پڑیں گے. تو ہم کیا یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ہاں ہمارے بعد والے آ رہے ہیں تو وہی دیکھیں گے, جیسے ہم سے پہلے والوں نے یہ کام کیا ہے کہ ہمارے بعد جو آ رہے ہیں تو وہی دیکھیں گے. کشمیر کی موجودہ صورتحال دیکھی جائے تو انفراسٹرکچر میں تو بہت پیچھے ہے, ہماری روڈز کا ہی اتنا حال برا ہے, ہماری جو پبلک سروس جو ہماری گاڑیاں ہیں وہ سب ان کا بھی اتنا برا حال ہے کہ یہاں پہ کوئی بھی خاتون جو گھر سے باہر نکلے گی اس کے لیے چیلنجز ہوتے ہیں. ہم اتنی مہنگی تعلیم خرید رہے ہیں, اس پہ ہم فوکس کر رہے ہیں, ہم اس پہ اپنا وقت دے رہے ہیں, لیکن ہم 4 سال کی ڈگری کے بعد ہمارے پاس کوئی فیوچر نہیں ہے, ہمیں نہیں پتہ ہم کہاں جائیں گے. پاکستان میں اب ہر بچے کو واضح ہو چکا ہے کہ وہ دو دڑوں کی لڑائی ہے, دو لوگ آپس میں لڑ رہے ہیں, دو لوگ آپس میں صرف ایک کرسی کے لیے لڑ رہے ہیں, ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ محنت کش مر رہا ہے, بھوک سے لوگ مر رہے ہیں. ہمیں پائپ مل گیا, ہمیں سڑک مل گئی, اتنا سا ٹوٹا سڑک مل گیا, یہ ہماری سوچ نہیں ہونی چاہیے. ہماری سوچ بڑی ہونی چاہیے اور ہماری سوچ یہ ہونی چاہیے کہ ہم نے یہ نظام بدلنا ہے. ہمارے کشمیر میں روزگار ہی نہیں ہے, ہمارے بھائی ہمارے باپ آدھے سے زیادہ جو کشمیر کی اماؤنٹ ہے وہ کہاں ہے, باہر تپتی ریتوں میں کام کر رہی ہے. 25 سال بعد میں اپنے آپ کو اپنی فیلڈ میں دیکھوں گی, مطلب اپنی فیلڈ میں ایز اے فزکس میں, فزکس کی جو مین برانچز ہیں ان چیزوں میں سے کسی ایک میں اپنے آپ کو ایز اے ریسرچر. میرا ڈریم بھی یہی ہے کہ نیوکلیئر فزکس یا پھر سالڈ اسٹیٹ فزکس میں میری ریسرچز ہوں. فیملی نے انیشیلی تو کافی سپورٹ بھی کی ہے, کہیں کہیں روکتے بھی ہیں. اوبویسلی یار پیرنٹس کو اپنے بچوں کی تھوڑی فکر بھی رہتی ہے. یہ روڈ دیکھ لیں کہ کتنی کچی ہے, تو مے بی 25 سال بعد یہ بہت اچھی اور پختہ ہوگی اور کنجسٹڈ ماحول سے نکل کے ماڈرن ماحول کی طرف جائیں گے. 75 سالوں سے بہت سے لوگوں کو بدل کے دیکھ دیا ہم نے, آئے روز پارٹیاں بدلیں, ہم نے آئے روز لوگوں کو بدلا, ایک نئے اقتدار میں آئے لوگ, لیکن نظام نہیں بدلا. تو اس لیے ضروری ہے کہ یہ سرمایہ دار جو نظام ہے اس کا خاتمہ کر کے ایک بہترین نظام, جو کہ ہمارے پاس ایک کمیونزم ہے, سوشلزم ہے, ہمیں اس پہ فوکس کرنا چاہیے.